अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर इमरान खान का मुकम्मल ना सही लेकिन एक अड़याला से जवाब आया है। ये जो माफ़ी मंगवाने के लिए तरला मिन्नत हो रहा था उसका तगड़ा जवाब इमरान खान ने दिया है। उसके जवाब में एक सरप्राइज़ भी दिया है। देखें, हम खुद अडियाला नहीं जाते, जो कुछ रिपोर्ट होता है, जो खान के ऑफिशियल अकाउंट से पोस्ट किया जाता है, हम उसी पर बात करते हैं। ऐसा भी मुमकिन है कि इमरान खान जब कभी पब्लिक के सामने आएँ, जब रिहा हों, बाहर आएँ, तो वो कहें कि ये जो सारी मैं पोस्टें देख रहा हूँ अकाउंट पे, इनमें से 50% बातें तो मैंने की ही नहीं हैं, या ये एडिटेड हैं, मैंने बहुत कुछ एक्स्ट्रा बोला था। तो ये बिल्कुल मुमकिन है। लेकिन जो कुछ रिपोर्ट हुआ है, आपको उससे आगाह करता हूं कि कितना तगड़ा जवाब आया है। अगर ये 50% बातें भी हैं जो इमरान खान ने कही हैं, तो ये बड़ा ज़बरदस्त जवाब है। और सरप्राइज़ का जो ऐलान किया गया है वो भी अच्छा सरप्राइज़ नज़र आ रहा है। कुछ लोगों के लिए लम्हा फ़िक्रिया भी है, वो इस पर बात करते हैं। लेकिन पहले एक तशवीशनाक ऑडियो सर्कुलेट कर रही है। ज़ाहिर है मैं बनी गाला के स्टाफ को तो नहीं जानता ज़ाती हैसियत में, लेकिन एक ऑडियो चल रही है। कहा जा रहा है कि बनी गाला के स्टाफ की ये ऑडियो है। ये ज़रा सुने उस ऑडियो में क्या कहा जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं सीनियर लीडरशिप से मुखातब हूँ। अफसोस और एहतजाज कर रहे हैं कि 4-5 हफ्ते से खान साहब और बुशरा बीबी को घर का रोज़मर्रा का सामान नहीं पहुँच रहा। जो सामान हम बनी गाला से जेल पहुँचाते हैं वो ठहर ठहर के वो सामान वापस आ जाता है, घर सड़ जाता है, लेकिन बेचारे इन दोनों के पास नहीं पहुँच पाते। और जो बुशरा बीबी की फैमिली लाहौर से आती है वो सारा दिन ठहर के, वो ना उनकी मुलाकात होती है और ना उनका घरेलू सामान की इजाज़त देती है। ये सब हम आपको आगाह कर रहे हैं साथ साथ, लेकिन किसी ने भी दिलचस्पी इसमें नहीं ली कि खान साहब तक सामान पहुँच जाए। तो मेहरबानी करके अब कल का दिन है, मुलाकात का दिन है, आप कोशिश कर लें ताकि मुर्शिद खान साहब और बुशरा बीबी तक घर का सामान पहुँच जाए। शुक्रिया जी, ये मुबैना तौर पर बनी गाला का इमरान खान के घर का देखभाल करने वाला कोई शख्स है। वो कह रहा है कि पार्टी तो बिल्कुल परवाह ही नहीं कर रही, जो सामान भेजते हैं वो गला सड़ा वापस आ जाता है, पहुंच नहीं रहा। इमरान खान ने भी इस हवाले से कुछ बात की जो मैं आगे मैसेज पढ़ूंगा। तो ये बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है कि इमरान खान के घर के हेल्पर को बोलना पड़ रहा है कि पार्टी किसी किस्म की परवाह नहीं कर रही। ये कोई इतनी अच्छी सूरत हाल नहीं है पार्टी के हवाले से, और ये पार्टी के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। इस हवाले से खान का एक फ़ैसला भी सामने आ रहा है, आपको बताऊंगा। अब अगली खबर सुने। रेकोडिक प्रोजेक्ट में ताख़ीर अब 2028 की बजाय 2029 में शुरू होगा। प्रोजेक्ट की लागत भी बढ़कर 3.5 अरब डॉलर पहुंच गई। पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड स्टॉक मार्केट ने यह एलामिया जारी किया है। पीपीएल 8.33% रेकोडिक में हिस्सेदार है, उनका शेयर है। तो आपको बताया कि ये रजिस्टर्ड कंपनी है पीपीएल। इन्होंने बाकायदा बताया है अपने शेयर होल्डर्स को कि रेकोडिक का प्रोजेक्ट ताख़ीर का शिकार हो गया है और वहां से 2028 नहीं बल्कि 2029 में डॉलर आना शुरू होंगे, आज से 4-5 साल बाद। जबकि जनरल साहब मुबैना तौर पर ब्रिसल्स में ये कह रहे हैं कि रेकोडिक के डॉलर अगले साल हमें मिलना शुरू हो जाएंगे। और इस पे सुहेल वड़ैच का कॉलम भी आ चुका है जिसमें वो कह चुके हैं कि अगले साल से रेकोडिक के डॉलर आएंगे और 5-10 सालों में पाकिस्तान को कर्जे उतार के तरक्की याफ्ता मुल्क में बना दूंगा। तो 2029 तक डॉलर नहीं आ रहे। अरबों को 15% हम बेच चुके हैं, 50% तो बारेक गोल्ड लेकर जाएगी। तो ये सूरत हाल है। अब एक और खदशे का इजहार किया जा रहा है कि पाकिस्तान के फैसला साजों ने अमेरिका के कहने पर पहले पाकिस्तान में रजीम ऑपरेशन किया, और अब यह खदशा है कि अब अफगानिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन करने का भी इन्होंने बेड़ा उठा लिया है या पेशकश कर दिया है कि हम ये कर सकते हैं। और उसकी निशानी यह है कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो तालिबान के साथ मिलकर शुमाली इत्तेहाद के साथ 90 की दहाई में जंग लड़ती रही है, जब सोवियत यूनियन टूटा था, अफगानिस्तान से निकला, तो उसके बाद आपको पता है कि तालिबान की हुकूमत आई, लेकिन शुमाली इत्तेहाद का कब्जा एक मखसूस इलाके तक कायम रहा। 10-12 साल वो जंग चलती रही, पाकिस्तान तालिबान के साथ था, यहाँ तक कि जब तालिबान को मारने की बारी आई तो अमेरिका शुमाली इत्तेहाद के साथ मिलकर ज़मीनी तौर पर खुद अपनी फ़ौजें नहीं उतारना चाहता था, तो वो बमबारी करता था और शुमाली इत्तेहाद वाले पेशकदमी करते थे और इलाकों पर कब्जे कर रहे थे। इसी मुबैना तौर पर शुमाली इत्तेहाद के लोगों को
پاکستان ہوسٹ کرنے جا رہا ہے. یہ دعویٰ زلمے خلیل زاد نے کیا ہے جو سابق افغان سفیر ہیں. ان کا آپ کو پتہ ہے کہ اس کا آپ کو پتہ ہے کہ کیا نقصان ہوگا. ٹی ٹی پی جن سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں بار بار افغان طالبان کہ ہم انہیں سپورٹ نہیں کر رہے, ہم انہیں پناہ گاہیں نہیں دے رہے, اگر پاکستان شمالی اتحاد کی طرف جائے گا تو طالبان آٹومیٹکلی ٹی ٹی پی کی طرف جائیں گے, انہیں سپورٹ کریں گے. اور اگر طالبان کی منظم سپورٹ مل گئی ٹی ٹی پی کو تو ٹی ٹی اے نے اپنے اگر ٹی ٹی پی کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا تو آپ کو اندازہ ہے کہ پھر کیا تباہی آئے گی. اس ڈیولپمنٹ سے ٹی ٹی پی کی چاندی ہو گئی ہے اور وہ خوش ہو رہی ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے فیصلہ ساز اصل میں کس کو خوش کرنے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں؟ کیا انہوں نے یہ سوچ لیا ہے کہ ایک بڑا فوجی آپریشن کر کے مارا ماری کر کے بس ہم ساری معدنیات آزاد کروا لیں گے, وہاں پہ امن سکون ہوگا؟ آج تک چائنیز انجینئر مار رہے ہیں, ہر 2-4 مہینے بعد پتہ چلتا ہے کہ فلاں جگہ چائنیز انجینئر مارا گیا. آپ مجھے بتائیں امریکی اگر ایسے مرنا شروع کر دیں ریکارڈ میں تو کیا ہوگا؟ امریکی تو اپنے ایک ایک بندے کی بڑی قدر کرتے ہیں, وہ تو ایسے نہیں بخشیں گے. تو یہاں کس قسم کی نئی دھماک چوکڑی مچنے جا رہی ہے؟ ان کو کوئی احساس ہی نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. ہمیں افغانستان میں عدم مداخلت کی پالیسی اپنانی چاہیے اور افغانستان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ وہ بھی عدم مداخلت کا اظہار کریں گے. یہ پالیسی ہونی چاہیے اور خان نے یہی کرنا تھا, لیکن ان کی حکومت گرائی گئی تاکہ یہ کام کیا جا سکے. تو یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے اگر شمالی اتحاد کو پاکستان ہوسٹ کرنے جا رہا ہے. اب نیکسٹ چیز پر آتے ہیں, یہ ذرا سنیں. جو بچے پکڑے نا انہوں نے, وہ بچے پتہ کیا کر رہے تھے؟ ان کا گناہ کیا تھا؟ وہ اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے تھے. آج اللہ اکبر کہہ رہے تھے اور انہوں نے ان بچوں کو چپیڑیں بھی ماری, بس میں بھی مارے, اور آوازیں, ہم اتنی دور بیٹھے تھے, ہمیں اتنی زور زور کی چپیڑوں کی آوازیں آ رہی تھی. جی یہ علیمہ خان بول رہی ہیں, پولیس نے تھپڑ مارے ہیں وہاں پہ موجود نوجوانوں کو, وہ اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے تھے اس پر. وہاں پہ پولیس والا ایک کہتا ہے کہ آپ نام لے کر دکھاؤ عمران خان کا, پھر جو جوان تھے انہوں نے نعرے لگائے تو پکڑا بھی, لوگوں کو تشدد بھی کیا. اب عمران خان سے فیملی ملاقات کے لیے آتی ہے, یہ کیا مذاق موجودہ نے بنایا ہوا ہے؟ یہ کسی کے باپ کا ملک تو نہیں ہے, یہ کب تک ایسے چلے گا؟ اب ناظرین کرام, یہ جو معافیاں منگوائی جا رہی ہیں یا خواہشیں کی جا رہی ہیں, اس کے پیچھے ساری کہانی یہی ہے. میں آپ کو ڈے 1 سے بتا رہا ہوں, جب سے ان کی حکومت پی ڈی ایم 1 آئی تھی, میں تب سے کہہ رہا ہوں کہ انہیں اگر کوئی بھی چیز شکست نہ دے سکی تو یہ معیشت کے ہاتھوں شکست کھا جائیں گے. کہنا بڑا آسان ہے کہ ہم نے سب ٹھیک کر دیا, انہوں نے در حقیقت سب برباد کر دیا. اب ان کی امید محض یہ ہے کہ ہم پاکستان کے جو ذخائر ہیں معدنیات کے, تانبے کے, سونے کے, وہ بیچ کے ہم اپنا گزارا کر لیں گے اور اس کے سودے کر کے ہم امریکہ اور چین کو یہاں اسٹریٹجیکلی پھنسا لیں گے, تو پھر وہ ہمارے خلاف نہیں جا سکتے کیونکہ ان کے مفادات ہمارے ساتھ جڑ جائیں گے. اب عمران خان کا پیغام کیا ہے یہ ذرا سنیں. کہتے ہیں, میرا اپنی پوری قوم, اپنے کارکنان اور پارٹی قیادت کو پیغام ہے کہ آپ کا کپتان سینہ تان کر کھڑا ہے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. یہ 2 سال سے زیادہ اس شخص کو جو جیل میں ہو گئے ہیں, آج بھی وہ جیل میں بیٹھ کے جب اس پہ تشدد ہو رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, میں سینہ تان کے کھڑا ہوں. آگے کہتے ہیں کہ پارٹی کے رہنماؤں اور کارکنان کو 5 اگست کے بعد 14 اگست کو بھی ملک بھر میں نکلنے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں. حالیہ احتجاج کے نتیجے میں ہوئی گرفتاریوں یا 9 مئی فاسٹ فلیگ پر کینگرو کورٹس کی غیر منصفانہ سزائیں, یہ فسطائیت ہے, مگر اس سب کے باوجود آپ نے کسی صورت حوصلہ نہیں ہارنا. ظلم و بربریت کے اس طوفان کے سامنے ڈٹ جانا ہے. میں خود اس جیل کی کال کوٹڑی میں قید رہ کر بھی اپنی قوم کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہوں. اس کو سمجھیں ذرا کہ بیک اینڈ پہ کتنا عمران خان پہ جبر جاری ہے اور کیا کچھ منوانے کی کوشش ہو رہی ہے, لیکن عمران خان کہہ رہا ہے کہ میں آپ کی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہوں. پھر کہتے ہیں کہ جب تک اپنی قوم کو غلامی کی زنجیروں سے آزاد نہیں کروا لیتا اسی طرح ڈٹ کر کھڑا رہوں گا. تو یہ جنرل صاحب کو پہلا جواب ہے. معافی مانگنا تو دور کی بات, خان نے کہا جب تک اپنی قوم کو غلامی کی زنجیروں سے آزاد نہیں کروا لیتا ڈٹ کر کھڑا رہوں گا. مجھ پر ایک بار پھر مکمل طور پر قید تنہائی نافذ کر دی گئی ہے. آگے سنیں, ہم نے کسی بھی صورت ظلم اور جبر کے سامنے سر نہیں جھکانا. یاد رکھیں اندھیری رات جتنی بھی طویل ہو اس کی صبح ضرور طلوع ہوتی ہے. اس ظلمت کی رات کا خاتمہ قریب ہے. انشاءاللہ انصاف اور آزادی کا سورج جلد طلوع ہوگا. ملک بھر میں طوفانی بارشوں اور سیلابی صورتحال سے
قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع انتہائی افسوسناک ہے۔ اس مشکل وقت میں تمام قوم کو بڑھ چڑھ کر ریسکیو اینڈ ریلیف مہم کا حصہ بننا چاہیے۔ تو یہ ایک شارٹ سا پیغام ہے جو علی بخاری لے کر آئے ہیں، کیونکہ صرف انہیں ہی اندر جانے دیا گیا کل، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں علی بخاری ہو یا کوئی اور، انہیں تبھی جانے دیا جاتا ہے جب خاص پیغام پہنچانا ہو یا خاص گفتگو کروانی ہو۔ پھر ایک اور سرپرائز بھی جو رپورٹ ہو رہا ہے خان نے دیا ہے کہ خان نے پارلیمنٹ میں قومی اسمبلی کے لیے اپوزیشن لیڈر کے طور پر محمود خان اچکزئی کا نام دے دیا ہے۔ یہ جنرل صاحب کا دوسرا جواب ہے۔ جب وہ پوری پی ٹی آئی کو قابو کر چکا تو عمران خان نے ایک اور پتہ کھیلا ہے محمود خان اچکزئی کی صورت میں کہ انہیں اپوزیشن لیڈر میں بنا رہا ہوں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔